أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء صراط مستقیم. بے وقوف لوگ ضرور کہیں گے کہ ان مومنوں کو کس نے ان کے اس قبلہ سے پھیر دیا جس پر وہ پہلے تھے. تم کہہ دو کہ مشرق و مغرب تو اللہ ہی کے ہیں, وہ جس کو چاہے سیدھی راہ دکھا دے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. اور اسی طرح ہم نے تم کو امت وسط یعنی بہترین امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور رسول تم پر گواہ ہوں, اور وہ قبلہ جس پر تم پہلے تھے ہم نے صرف اس لیے مقرر کیا تھا تاکہ ہم دیکھ لیں کہ کون رسول کی پیروی کرتا ہے اور کون الٹا پھر جاتا ہے. اور ہر چند کہ یہ بات دشوار تھی مگر ان پر نہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے, اللہ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا, بے شک اللہ لوگوں پر شفیق و رحیم ہے. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. ہم تمہارا چہرہ آسمان کی طرف اٹھتا دیکھ رہے ہیں تو ہم ضرور تمہیں اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس سے تم راضی ہو, لہٰذا اب اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر لو, اور تم لوگ جہاں کہیں ہو اپنا رخ اسی طرف پھیر لو, اور جن کو کتاب دی گئی ہے وہ خوب جانتے ہیں کہ یہ تحویل قبلہ کا حکم ان کے رب کی طرف سے حق ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے غافل نہیں ہے. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ
وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. اے نبی، اگر تم اہل کتاب کو تمام نشانیاں پیش کر دو تو بھی وہ تمہارے قبلے کی پیروی نہ کریں گے، اور نہ تم ان کے قبلے کو ماننے والے ہو اور نہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے قبلے کو ماننے والے ہیں. اور اے نبی، اگر علم آ جانے کے بعد بھی تم نے ان کی خواہش نفس کی پیروی کی تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ انہیں یعنی نبی کو اس طرح پہچانتے ہیں جیسے کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، اور ان میں سے ایک گروہ دانستہ حق کو چھپاتا ہے. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. حق تو تمہارے رب کی ہی طرف سے ہے، لہذا تم شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا.